अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आलम और मैं हूं बाबर मुगल। नाजरीन, हमारे दरमियान हस्ब रवायत रूहानी मालज नूरीन नूरानी मौजूद हैं। आए इनसे हया और वफादारी के हवाले से इनसे आप आज बात करते हैं। जी नूरीन साहबा, कैसी हैं आप? खैरियत से हैं? जी खैर खैरियत, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा नूरीन, ये हया और वफादारी के कंसेप्ट को आप कैसे क्लियर करेंगी आप? जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलामु अलैकुम। जी हया वालेकुम। और वफादारी के कॉन्सेप्ट को मैं कौन होती हूँ क्लियर करने वाली, लेकिन इसको कर गए हैं हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने फरमाया कि हर दीन का कोई वसफ होता है, कोई इम्तियाजी वसफ होता है। हर दीन का कोई इम्तियाजी वसफ होता है और दीन इस्लाम का इम्तियाजी वसफ हया है। ठीक है। अब मैं कोई आलमा फाजला तो नहीं, लेकिन बाबर भाई आपको याद होगा, आपने कहा हमने एक प्रोग्राम शुरू किया आलम ऑनलाइन, तो मैंने कहा कि जरूर मैं आपके साथ बिल्कुल उसको ज्वाइन करूंगी, क्योंकि हमारी और आपकी बाबर भाई जो एक बहन भाई का ताल्लुक है, उसको मेरा ख्याल है कि 24 साल हो गए हैं। जी जी। तो मैंने एक लफ्ज कहा था, शायद आपको याद हो, मैंने कहा था कि बाबर भाई यहाँ मेरे पास तो बहुत मीडिया वाले आते रहते हैं और फिर बस वो चले जाते हैं, लेकिन आपके साथ भाईचारा इसलिए कायम है कि आप एक हयादार आदमी हैं। बहुत ठीक है, शुक्रिया। आपके साथ इसलिए भाईचारा कायम है, तो जरूर मैं ज्वाइन करूंगी आपको, मैंने ये कहा था। अच्छा, बाहया ही वफादार हो सकता है, बेहया आदमी या औरत कभी हयादार वफादार नहीं होगी। मेरे पास चूंकि समाजी हवाले से इतने मसाइल आते हैं, और ये खसूसी ऐसा मामला है कि जो खवातीन, मैंने चूंकि औरतों को ही डील किया है, खवातीन जेंडर को, तो वो बड़ा यानी कि दुखों में जब घिर जाती हैं, या दुखों में, दुख भी मुख्तलिफ किस्म के होते हैं ना, तो जब एनालिसिस करो और पीछे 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 बैक हिस्ट्री पे जाओ, तो मैं फिर इसी नतीजे पे पहुंचती हूँ। मैं क्लियर बंद कमरे में मैं उनकी काउंसलिंग कर रही होती हूँ, तो मैं उन्हें साफ अल्फाज में कह देती हूँ कि भाई अब आप खुद ही तौबा इस्तगफार करें और अपनी गलती को ये पकड़ें, क्योंकि हया का जो कतरा अल्लाह ताला ने इंसान यानी कि मर्द या औरत दोनों की आंख में रखा है, अगर वो कतरा एक दफा गिर जाए हया का, तो फिर अल्लाह ने क्या कहा, जिस बंदे में हया नहीं वो जो चाहे करे, अल्लाह को उसकी कोई परवाह नहीं है, यानी अल्लाह उससे मुंह फेर लेता है। फिर 3 अजाब तो दुनिया में बताए गए हैं, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी रहनुमाई फरमाई, 3 अजाब दुनिया में हैं। और बिल्कुल मैंने क्लियर कट चलते फिरते मूवियां देखी हैं, जैसे लोगों के हालात, कि पहला अजाब दुनिया में ये है कि वो शख्स चाहे मर्द है या चाहे औरत है, वो बेहया है, पहले उस पर बात करूंगी, यानी कि बेवफा है तो वो मत वाह। फिक्र फाका में, जी बेहया है तो बेवफा भी कहेंगे ना, साथ साथ उसके साथ जुड़ी हुई है वो चीज, तो वो फिक्र फाका में ये स्पेशली आप मर्दों के हवाले से कह रहे हैं? नहीं, औरतें मर्द कोई भी हो सकता है उसमें, मर्द तो बेचारे बदनाम हो गए हैं। वैसे क्या? मैं औरत हूं, लेकिन मैं औरतों के जरा थोड़ी सी खिलाफ भी चल जाती हूँ, क्योंकि उनमें ये चीज ज्यादा है, तो बताती चलो, हूँ। शुक्र है आपने ये तो क्लियर किया कि मत बदनाम हुए हैं। ऐसी कोई बात हाँ नहीं है। हाँ, औरत ना चाहे तो किसी मर्द की क्या, पूरी दुनिया के शहंशाह किसी की कोई जुर्रत नहीं है किसी औरत की तरफ आंख उठा के भी देख जाए, अगर औरत ना देखने दे। बेशक। ठीक है। अच्छा, तीन तीन अजाब दुनिया में है। एक ये कि दिन को करोड़ों कमाए, रात को फिक्रो फाका में होगा, यानी उसको बर बरकत, चाहे वो औरत है चाहे मर्द है, उसको बर बरकत नहीं मिलेगी। फिर उसके, चाहे वो औरत है चाहे वो मर्द है, उसके चेहरे की रौनक उड़ जाएगी, खत्म हो जाएगी।
چاہے وہ کتنا ہی حسین ہو, وہ رونق نہیں ہوگی, اس کے اوپر کوئی زینت نہیں نظر آئے گی آپ کو, کتنے اچھے اچھے کپڑے آپ اسے پہنا لیں, یعنی کہ اس کے اندر ایک خوبصورتی جو اللہ تعالیٰ اللہ نے اپنے انسان کو بڑا پیار سے بنایا ہے, بڑا خوبصورت بنایا ہے. تو نور جسے کہتے ہیں نور, نور نہیں ہوگا, پکی بات ہے, بے حیا اور بے وفا بندے, بے حیا ہوگا تو بے وفا ہوگا, یہ شرط بندی ہوئی ہے. تو وہ اس کے چہرے پہ نور نہیں ہوگا, اس کے جسم, اس کے کپڑوں میں, اس کی باڈی میں, اس کی باڈی لینگویج میں, اس کی زبان میں, کسی چیز میں نور نہیں ہوگا. اور پھر تیسرا یہ کہ لوگوں میں اس کی عزت ختم ہو جائے گی, یعنی وہ رسوا ہو کے رہے گا. بے حیا آدمی جتنے لیول پہ بے حیائی کرے گا جاتا جائے گا, اتنی اس کے بےعزتی کا, رسوائی کا لیول بھی ساتھ ساتھ تیار ہوتا رہتا ہے, اور وہ رسوا ہو کر رہے گا یا رہے گی, چاہے عورت ہے چاہے مرد. میں عورتوں کے بارے میں اس لیے زیادہ جانتی ہوں کیونکہ میں نے ان کے مکر بھی بڑے پکڑے ہوئے ہیں, کیونکہ مردوں سے میری اتنی ڈیلنگ ہی نہیں رہی ہے, تو عورتوں کے میں نے بڑے مکر پکڑے. اور میں آخر میں جب ان کے پیچھے پیچھے ہسٹری میں جاتی ہوں تو میں پھر انہیں کہتی ہوں کہ بھائی پہلا قصور آپ کا ہے. اچھا چلیں, اور 3 عذاب جو ہیں وہ ان کو آخرت میں ملیں گے, چاہے عورت ہے چاہے مرد ہے. مرد تو بیچارہ معصوم ہے نا جی. ہاں ہاں, یہ تو ہماری حضرت حوا نے جو مرد کو بہکا کے تو پھل کھلا دیا, تو اب یہ اسی کی بیٹیاں ہیں نا, ہم سب حوا کی بیٹیاں ہیں نا, آدم کے بیٹے ہو تم لوگ, اور ہم حوا کی بیٹیاں ہیں. تو آدم کو حضرت حوا نے ہی پھیلایا تھا. تو وہ الگ قسم کی نافرمانی اور غلطی تھی پھل کھانے کی. اتنی سی غلطی کی کتنی سزا بھگتی ہے مردوں عورتوں سب نے. لیکن یہ حیا اور بے حیائی واحد ایسا چیز ہے, اس میں کوئی آپ کو مجبور نہیں کر سکتا کہ آپ بے حیا ہو جاؤ یا بے وفا ہو جاؤ. یہ خود اندر کا فیصلہ ہے ہر انسان کے. جب وہ بالغ ہوتا ہے, لڑکا یا لڑکی, وہ جب سن بلوغت کی طرف, بچی 13-14 سال کی عمر میں اور بچے 15-16 سال کی عمر, وہ اندر سے ایک فیصلہ کرتے ہیں. ہر انسان, عورت ہے یا مرد ہے, اندر سے ایک فیصلہ کرتا ہے کہ اس نے رحمان کے ساتھ رہنا ہے زندگی بھر یا اس نے شیطان کے ساتھ رہنا ہے زندگی بھر. یہ اندر کے فیصلے ہیں. ہاں, جن کی تربیت اچھی ہوتی ہے وہ بھٹک بھی جائیں تو کبھی واپس آ جاتے ہیں. لیکن یہ ایک ایسا ناسور ہے بے حیائی کہ جو آگے ہی آگے حالات خراب ہی خراب کرتا چلا جاتا ہے. ہاں, جن کی وہی بات ہے کہ تربیت اور مناسب تعلیم کا اور مناسب بڑے خون اچھا ہو تو وہ کہیں بھٹک بھی جائے تو واپس آ جائے گا. تو آج جو ہمارا معاشرہ ہے نا, جو اچھا دیکھیں, اب مثال کے طور پہ جو تبلیغی جماعت والے ہوتے ہیں یا کوئی بھی جماعت والے فرقے والے, وہ ہر بندہ یہ کہتا ہے کہ یہ میرے فرقے میں آ جائے, یہی بات ہے. تو بے حیا جو ہوتا ہے وہ اپنے ساتھ 10 اور کو بے حیا کرتا ہے. پورے دن میں اس نے ٹارگٹ کیا ہوا ہوتا ہے, شیطان کا ساتھی بن جاتا ہے نا. اس میں کوئی شک نہیں. ہاں جی, تو اس کے نیت کے اندر یہی چیزیں ہوتی ہیں. اور جو حیادار ہوگا, عورت ہے چاہے مرد ہے, وہ ہر وقت نیکی کی باتیں سوچتا رہے گا. وہ کوئی سوچتا رہے گا کہ میری وجہ سے کسی کا کوئی بھلا ہو جائے, کوئی اچھا ہو جائے. اور جو بے حیا ہوگا وہ ہر وقت یہ سوچتا رہے گا کوئی نہ کوئی آؤ پھنسو. مطلب آپ تسبیح پھیروں کس کو گھیروں, بے شک اس روپ میں بیٹھا ہو. یہ بھی بہت بڑا عالمی ہے وہ. ہاں, تو بہرحال میں کوئی وہ عالمہ فاضلہ نہیں ہوں, لیکن یہ ہے کہ جو میں نے اپنی لائف میں ایکسپیرینس جو دیکھے لوگوں کے, اس کے مطابق میں یہی کہوں گی کہ مین جو ہے نا انسان کی ناکامی یا کامیابی اسی چیز سے شروع ہوتی ہے. اس میں کوئی شک نہیں. بہت شکریہ نورین صاحبہ.
اور ناظرین اس میں کوئی شک نہیں کہ نورین صاحبہ نے جو باتیں کی ہیں لا محالہ اس کو پر عمل درآمد کرنے کیا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ انسان کی دنیا و آخرت دونوں بدل سکتی ہے. نورین صاحبہ نے ایک بہت پہلی بات کی ہے کہ جب انسان مرد ہو یا عورت سن بلوغت یعنی کہ جوانی کی حدود تک پہنچتا ہے یا اسے شعور آ جاتا ہے تو یہ علم میں آ جاتا ہے کہ وہ اس کا یہ فیصلہ ہے اس کا مطلب وہ اس باختیار ہو جاتا ہے کہ وہ رحمان کے ساتھ دے یا شیطان کا. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو ناظرین اشرف المخلوقات بنایا ہے تو اشرف المخلوقات بنانے کے ساتھ اس کو عقل شعور دے دی ہے. جب عقل شعور دے دی ہے تو وہ فیصلہ کرنے کی طاقت بھی اسے دے دی. تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ اب فیصلہ اس پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ کس کا ساتھ دے گا، رحمان کا یا شیطان کا. تو ناظرین اگلے پروگرام تک آپ سے اجازت چاہتے ہیں. نورین صاحبہ آپ کا بھی بہت شکریہ. ناظرین اللہ حافظ.